الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بناتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا: کنتم خیر امہ اخرجت للناس، کہ تم سب سے بہترین امت ہو، تم سب سے افضل امت ہو، تمہیں لوگوں کی خاطر پیدا کیا گیا ہے، لوگوں کی خاطر تم بھیجے گئے ہو. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تمہاری ذمہ داریاں کچھ اللہ نے بنا دی ہیں، بھلائی کا حکم دیتے رہو، بھلائی کا حکم دیتے رہو، برائیوں سے روکتے رہو، اور اللہ پر ہمیشہ ایمان رکھے رہو. یہ تمہاری ذمہ داریاں ہیں، یہ خیر امت ہونے کے اوصاف ہیں، کہ سب سے بہترین امت کی صفت یہ ہے کہ وہ بھلائیوں کا حکم دیتی ہے، برائیوں سے روکتی ہے، اور ہمیشہ اللہ پر مکمل ایمان رکھتی ہے. معزز حاضرین، ہم اور آپ کی ذمہ داری، ہمارا اور آپ کا فریضہ من جملہ طور پر یہ ہے کہ ہم جن بھلائیوں کا علم رکھتے ہوں اسے دوسروں تک پہنچائیں،
برائی کے تعلق سے جانتے ہوں کہ یہ غلط ہے، کسی کو کرتے ہوئے دیکھیں تو اس سے روکیں، اسے منع کریں، یہ امت کے تمام افراد کی ذمہ داری ہے۔ وہیں پر کچھ مزید ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے علماء کے حوالے کی ہیں، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفہ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون، کہ ہر جماعت سے، ہر قبیلے سے، ہر شہر سے کچھ ایسے لوگ ضرور ہونے چاہیے کہ وہ طلب علم کے لیے نکلیں، علم کی تلاش میں نکلیں، لیتفقہوا فی الدین، تاکہ دین کا وہ علم حاصل کر سکیں، دین کی وہ سمجھ حاصل کر سکیں، ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم، پھر واپس پلٹ کر آئیں، علم حاصل کرنے کے بعد اپنی قوم میں لوٹ کر کے آئیں، آ کر کے اپنی قوم، اپنے قبیلے، اپنے خاندان، اپنے شہر، ان لوگوں کے ساتھ دعوت و تبلیغ کا کام کریں۔ ولینذروا قومہم، اپنی قوم کو ڈرائیں، اپنی قوم کو ڈرائیں، لعلہم یحذرون، شاید کہ وہ احتیاط کر لیں، اپنے آپ کو سدھار لیں۔ مکمل طور پر دعوت و تبلیغ فقہ فی الدین حاصل کرنے کے بعد کی جاتی ہے، اور یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے علماء کے حوالے کی ہے، طلاب علم کے حوالے کی ہے، کہ علماء اور طلاب علم یہ اس فریضے کو انجام دیں جو نبیوں کا کام تھا، رسولوں کا کام تھا۔ نبیوں کے گزر جانے کے بعد آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد نبیوں کا سلسلہ رک گیا، علماء کرام کو اللہ تعالیٰ نے ان کا وارث قرار دیا، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اس سے ہٹ کر کے امر بالمعروف نہی عن المنکر، کہ بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ ہر کسی کی اپنے اپنے علم کے اعتبار سے، اپنی اپنی صلاحیت کے اعتبار سے، اپنی اپنی طاقت کے اعتبار سے ایک فریضہ اور ذمہ داری ہے، ہر ایک کو اسے ادا کرنا ضروری ہے۔ اس کے لیے بہت زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے لیے باقاعدہ طلب علم کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جب آپ کو پتا ہے کہ نیکی ہے، بندہ سامنے نہ کر رہا ہو اس کو حکم دینا، آپ کو پتا ہو کہ کوئی برائی ہے، بندہ اس کو کر رہا ہو اس سے روکنا، یہ تمام کی ذمہ داری ہے۔ اسی کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ اس انداز سے بیان کیا، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی صحیح مسلم کی روایت ہے، من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ، فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے کوئی بھی آدمی، تم میں سے کوئی بھی شخص کسی غلط کام کو دیکھ لے، اپنے ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہو اپنے ہاتھ سے روکے، اپنے ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہ ہو زبان سے روکے، بتائے سمجھائے اسے، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو فبقلبہ ہی، اپنے دل سے اس کا انکار کرے، اپنے دل میں اسے برا جانے، اپنے دل میں اس کی نفرت رکھے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وذلک اضعف الایمان، یہ ایمان کا سب سے کمزور حصہ ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی کا فرمان ہے، ولیس وراء ذلک حبۃ خردل من ایمان، کہ اگر جو بندہ یہ بھی نہ کر پائے تو یاد رکھے اس کے بعد رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان کسی کے ہاں باقی نہیں رہ جاتا، اگر اس کے دل میں منکر کی برائی، اس کے دل میں برائی سے نفرت نہ پالی ہو۔ تو معزز حاضرین، من رأى منکم منکرا، یہ خطاب اللہ کے نبی کا امت محمدیہ سے ہے، کہ تم میں سے جو کوئی آدمی کسی منکر کو دیکھ لے تو یا تو ہاتھ سے، یا تو زبان سے، یا کم از کم اپنے دل میں برا مان کر کے اس کا انکار کرے، یہ اس کے ایمان کی نشانی ہے۔ معزز حاضرین، امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ ایک اسلامی فریضہ ہے، یہ ایک اسلامی فریضہ ہے۔ اسلامی فریضے کے اپنے اپنے شروط، اس کے اپنے قواعد، اس کے اپنے ضوابط ہوا کرتے ہیں، ان تمام کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے۔ معروف وہ نہیں ہے
جو بندہ خود کسی کو معروف سمجھ لے. منکر وہ نہیں ہے کہ بندہ جس کو چاہے منکر جان لے, بلکہ معروف وہ ہے جو شریعت میں معروف ہو, جس کو اللہ نے معروف کہا ہو, اللہ کے نبی نے معروف کہا ہو. اور منکر وہ ہے, غلط وہ ہے جس کو شریعت نے منکر گردانا ہو. تو سب سے پہلی چیز, معروف اور منکر کی پہچان ایک مسلمان کو ہونی چاہیے. ایک مسلمان معروف اور منکر کی پہچان سب سے پہلے کرے. معروف کا اسے پتا ہو کہ معروف کہتے کسے ہیں, منکر کہتے کسے ہیں. بغیر علم کے بھلائی کا کام کرنے نکل جانا, فلاں کو روکنا, فلاں کو حکم دینا, خود کو پتا نہ ہو کہ معروف کیا ہے, خود کو پتا نہ ہو کہ منکر کیا ہے, یہ اللہ کے ایک فریضے میں بہت بڑی کوتاہی ہے. سب سے پہلے علم ہونا چاہیے کہ معروف کیا ہے, منکر کیا ہے. اور معزز حاضرین, یہ امت پر اللہ نے جو واجبات رکھے ہیں اس میں سے ایک بڑا واجب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. جب تک امت مسلمہ بالعموم اس فریضے کو انجام دیتی رہے گی, اللہ تعالیٰ کی وہ حفاظت میں ہے, اللہ کی پکڑ سے وہ محفوظ ہیں, اللہ کے عذاب سے وہ محفوظ ہیں. جہاں پر معروف کے نہ ہونے کے باوجود امت مسلمہ بھلائی کا حکم نہ دے یا منکر ہو رہا ہو, امت مسلمہ اسے نہ روکے, تو اس صورت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ معروف کے نہ ہونے پر اس کا حکم نہ دینا, منکر کو ہوتے ہوئے دیکھ کر اس سے نہ روکنا, یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کا ایک ذریعہ بنتا ہے, اللہ کی پکڑ کے نازل ہونے کا ایک ذریعہ بنتا ہے. تو امت پر واجب ہے کہ اس فریضے کو انجام دے, اپنی طاقت کے حساب سے, اپنے علم کے حساب سے, اپنی حیثیت کے حساب سے. اس پر ضروری ہے کہ اس منکر کو منکر گردانے, اس سے روکے, معروف کا حکم دیتی رہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ما من قوم عملوا بالمعاصی وفیہم من یقدر ان ینکر علیہم فلم یفعل الا یوشک ان یعمہم اللہ بعقاب من عنده. کہ جس کسی قوم میں, جس کسی جگہ پر کچھ لوگ کوئی گناہ کا کام کرتے ہوں, اور ان لوگوں میں کچھ ایسے لوگ ضرور ہیں, جن کی طاقت ہے وہ روک سکتے ہیں, منع کر سکتے ہیں, اپنی زبان سے کہہ سکتے ہیں, یا پھر اپنے دل میں برا جان سکتے ہوں, لیکن وہ کچھ بھی نہ کریں, تو قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ان تمام کو, اس کو بھی جس نے منکر کیا, اس کو بھی جس نے منکر نہ کیا, تمام کو اللہ کا عذاب آ سکتا ہے, تمام کے تمام اللہ کے عذاب کا شکار بن سکتے ہیں. تو اس سے یہ بات کا پتہ چلا کہ طاقت رکھنے کے باوجود, صلاحیت رکھنے کے باوجود, معلومات رکھنے کے باوجود بھلائیوں کا حکم نہ دینا, برائیوں سے نہ روکنا, یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کے برابر ہے. اسی سے علماء نے بات کہی ہے, السکوت عن المنکر مع القدرہ موجب للعقوبہ. کہتے ہیں کہ منکر پر طاقت رکھنے کے باوجود, برائی کو روکنے کی طاقت ہے اس کے باوجود, بندہ اگر خاموش رہے تو یہ چیز اس کو اللہ کے عذاب کا مستحق بنا دیتی ہے, اللہ کی سزا کا مستحق بن جاتا ہے. معزز حاضرین, معروف اور منکر, سب سے بڑا معروف اللہ کی توحید ہے, سب سے بڑا منکر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک و کفر ہے. اس کے درمیان بہت سے معروف ہیں, بہت سی بھلائیاں ہیں, بہت سے گناہ کے کام ہیں. بھلائیوں کا حکم دینا چاہیے, برائیوں سے روکنا چاہیے. اس بات کو بندہ اپنے ذہن میں رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا کس لیے کیا. کنتم خیر امہ اخریت للناس تأمرن بالمعروف وتنہون عن المنکر, کہ تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ بھلائیوں کا حکم دو, برائیوں سے روکتے رہو. معزز حاضرین, سب سے پہلی چیز, سب سے پہلا واجب انسان کا اپنا نفس, انسان کی اپنی ذات ہے, وہ اپنے آپ کو بھلائیوں کا حکم دے, اپنے آپ کو بھلائیوں پر لگائے رکھے, اپنے آپ کو برائیوں سے روکے رکھے, گناہ کے کاموں سے روکے رکھے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جن کے پاس اللہ نے علم دے دیا, فہم دے دی, سمجھ دے دی, معلومات دے دی, لیکن وہ خود عمل نہیں کرتے ہیں, اللہ نے ان کی بڑی سخت تنبیہ کرتے ہوئے کہا,
أتأمر الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. لوگوں کو تم اچھی باتیں تو کرو, لوگوں کے سامنے اچھی اچھی باتیں سناؤ, لیکن خود عمل نہ کرو, اپنے آپ کو بھول جاؤ. جبکہ تم اللہ کی کتاب رکھتے ہو اپنے پاس, اس کی تلاوت کرتے ہو, کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ اس آیت میں اللہ تعالی نے انسان پر انکار کرتے ہوئے کہا کہ دوسروں کو بھلائی کا حکم دے, خود بھول جائے, خود نہ کرے, دوسروں کو بھلی بھلی نصیحتیں کرے, اپنے آپ کو بھول جائے. یہ بے عقلی کی بات ہے, یہ بے وقوفی کی بات ہے. بلکہ ایک اور جگہ اللہ نے مزید سختی بیان کرتے ہوئے کہا کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. یہ اللہ کو بہت زیادہ غصہ دلانے والی بات ہے کہ تم کہو جو خود نہ کرو, دوسروں کو بتاؤ خود عمل نہ کرو. یہ اللہ کو بہت زیادہ غصہ دلانے والی بات ہے. تو سب سے پہلے امر بالمعروف نہی عن المنکر کا مخاطب اگر کوئی ہے تو انسان کا اپنا آپا, اس کی اپنی زندگی, اس کی اپنی زبان, اس کے اپنے اخلاق, اس کے اپنے عادات و اطوار, اس کا اپنا مکمل, اس کی مکمل زندگی سب سے پہلے مخاطب ہے کہ وہ اپنے آپ کو سب سے پہلے سدھارے, اپنے آپ کو بھلائیوں پر لگائے, برائیوں سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرے, اپنے آپ کو روکے رکھے. اور معزز حاضرین, یہ برائیاں کبھی اپنے گھر پہ ہوتی ہیں, کبھی گھر سے باہر ہوتی ہیں. اور انسان کی طاقتیں اپنے گھر پہ اور اپنے گھر سے باہر مختلف ہوتی ہیں. اگر آپ ذمہ دار ہیں, آپ کے اپنے بیوی بچے ہیں, آپ کے اپنے بھائی بہن ہیں, یا آپ ذمہ دار گھر پہ نہ ہوں لیکن آپ کے اپنے کچھ ماتحت ضرور ہیں. ہر کسی کے ماتحت کوئی نہ کوئی ضرور ہوتا ہے. گھر کا چھوٹا بچہ کیوں نہ ہو, اس کا چھوٹا بھائی اس کا اپنا ماتحت ہو سکتا ہے. ہر کوئی اپنے سے کم تر جو رشتے کے اعتبار سے, منزلت و مرتبہ کے اعتبار سے, طاقت و قوت کے اعتبار سے, کئی اعتبارات سے اپنے سے چھوٹا ہو, تو ایسی صورت میں یاد رکھے سب سے پہلی ذمہ داری بڑوں کی بنتی ہے کہ وہ اپنے گھر پر ہونے والے منکرات کا انکار کریں, غلط چیزوں کو روکیں. اگر وہ نہ روکتے ہوں, خاموشی اختیار کرتے ہوں, دیکھ کر کے اندیکھی کرتے ہوں, آنکھ بند کر کے نکل جاتے ہوں, تو ایسی صورت میں وہ تمام کے تمام بھی جو اگرچہ گناہ نہ کرتے ہوں اس گناہ میں مکمل شامل ہیں. جیسا کہ ابو داؤد کی روایت میں آتا ہے کہ اگر کوئی انسان کسی جگہ گناہ ہو رہا ہو, وہاں موجود ہو, وہاں موجود ہو, اس کا انکار کرے, تو اس کا ہونا نہ ہونا دونوں برابر ہے, گناہ سے اللہ تعالیٰ اسے پاک کر دیں گے. اور اگر کوئی انسان کسی گناہ کی جگہ نہ ہو لیکن گناہ کو پسند کرتا ہو, گناہ کے علم کے ہونے پر اس کو دل میں برا نہ جانے, وہ وہاں نہ ہوتے ہوئے بھی گناہ میں ان کے برابر شریک ہے. تو معزز حاضرین, اگر گھر پہ کوئی برائی ہوتی ہو, آپ اگر وہاں پر ہوں نہ روکیں, آپ بھی برابر کے گناہ میں شریک ہوں گے, اللہ کے پاس آپ کی بھی پکڑ ہوگی. یا آپ وہاں پر نہ ہو لیکن آپ کو پتا چلے کہ آپ کے گھر پہ فلاں کام ہوتے ہیں, فلاں غلطیاں ہوتی ہیں, فلاں منکر ہوتے ہیں, فلاں برائیاں کی جاتی ہیں, آپ کو پتا ہو, پتا ہونے کے باوجود آپ خاموش رہ جائیں یا اس سے رضامندی کا اظہار کریں یا اس کی طرف توجہ نہ کریں, تو یہ تمام چیزیں یاد رکھیں آپ کو بھی گناہ میں شامل کر دیتی ہیں. اگرچہ کہ آپ اپنا دامن جھاڑ کر کے وہاں سے نکل جائیں, یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اپنی طاقت کے حساب سے اس پر اس فریضے کو واجب قرار دیا ہے. جس انسان کو اللہ نے ہاتھ سے روکنے کی طاقت دی ہو, جیسے گھر کے بڑے کو اس بات کی طاقت ہے کہ اپنے گھر والوں کو اپنے ہاتھ سے روک سکے, گھر کے بڑے کو اس بات کی طاقت ہے کہ اپنے گھر والوں کو اپنی برائی سے روک سکے, یا حکومت کو اللہ نے طاقت دی ہے کہ اپنی رعایا کو, اپنے ماتحتوں کو اپنے ہاتھ سے اپنی طاقت کا استعمال کر کے روک سکے, اگر وہ اس درجے سے اتر کر کے اس زبان پہ آ جائیں جہاں پر آپ کو ہاتھ سے روکنے کی طاقت
طاقت ہو صرف زبان سے کہہ کر نکل جائیں، جہاں پر آپ کو زبان سے کہنے کی طاقت ہو وہاں پر آپ دل میں برا جان کے نکل جائیں، تو یہ چیز آپ کو اس دھوکے میں نہ رکھے کہ آپ عذاب سے بری ہو جائیں گے، آپ اللہ کی پکڑ سے بری ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی قوت کو، صلاحیت کو، طاقت کو، حیثیت کو پہچانتا ہے کہ کون کس حد تک منکر کا انکار کر سکتا ہے، کون ہاتھ سے روک سکتا ہے، کون زبان سے روک سکتا ہے، اور کون مجبور ہے کہ دل میں صرف برا جان لے۔ معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کسی کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ماحول کو درست کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو سب سے پہلے درست کریں، اپنے ماحول کو، اپنے گھر بار کو درست کریں۔ جن لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو ان کے درمیان امر بالمعروف نہی عن المنکر اس فریضے کو انجام دیتے رہیں، تب جا کر کے ہم اللہ کے صحیح معنوں میں خیر امت کے لقب کے مستحق ہو سکتے ہیں، ورنہ اللہ کے یہاں بڑی سخت پکڑ ہے۔ اللہ نے ذمہ داری ڈال دی، اللہ نے ہم پر فرض کر دیا کہ جہاں کہیں برائیاں دیکھو اپنے ہاتھ سے، اپنی زبان سے روکو، یا کم از کم اپنے دل میں برا ضرور جانتے رہو۔ معزز حاضرین، انکار منکر کے مختلف درجات ہیں، مختلف مراتب ہیں۔ ایک تو آپ نے جانا کہ جہاں پر آپ کی طاقت اپنے ہاتھ سے روکنے کی ہو، آگے بڑھ کر روک سکتے ہو، وہاں پر واجب ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے آگے بڑھ کر کے روک دیں، یہ پہلا درجہ ہے۔ دوسرا درجہ، ہاتھ سے روکنے پر یا تو آپ کی طاقت نہیں ہے یا مسئلہ بگڑے گا، معاملات خراب ہوں گے، تو ایسی صورت میں آپ پر واجب ہے کہ آپ اپنی زبان سے روک دیں، یہ دوسرا درجہ ہے۔ اور اگر زبان سے روکنے پر معاملات میں بگاڑ پیدا ہو سکتا ہو، فساد ہو سکتا ہو، یا بڑا اس سے منکر واقع ہو سکتا ہو، یا مشکلات بڑھ سکتی ہوں، تو ایسی حالت میں تیسرے درجے پہ آ جائیں کہ آپ کم از کم دل میں برا جان لیں۔ اور یاد رکھیں، اگر کسی منکر کو دیکھ کر کے دل میں ایمان نہ جاگے، دل میں نفرت نہ پیدا ہو، تو اللہ کے نبی کا تو کہنا یہ ہے کہ منکر کو دیکھ کر کے بندہ اگر دل میں بھی برا نہ جانے تو اس درجے کے بعد ایمان کا رائی دانہ برابر بھی کوئی حصہ باقی نہیں رہ جاتا، رائی دانہ برابر بھی ایمان باقی نہیں رہ جاتا۔ یہ تین درجات ہیں۔ ایک اور اعتبار سے ہم دیکھیں، منکر کا انکار اگر کسی کو کرنا ہو تو سب سے پہلے اسے یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر میں روکوں گا بندہ رک جائے گا، بندہ سنبھل جائے گا، سدھر جائے گا، تو ایسی حالت میں واجب ہے جس کسی کو اللہ نے حیثیت دی ہو، چاہے زبان سے چاہے ہاتھ سے، اس کو روک لے۔ اللہ نے اس پر فرض عین قرار دیا ہے کہ جس کے روکنے پر بندہ رک جاتا ہو، اگر اس کے روکنے سے وہ منکر ختم ہو جاتا ہو، تو ایسی حالت میں واجب ہے کہ اس منکر کو روکا جائے، اس گناہ سے روکا جائے، اس برائی سے منع کیا جائے، یا تو اپنے ہاتھ سے یا تو اپنی زبان سے۔ یہ سب سے بہتر کام ہے، سب سے افضل کام ہے۔ اور اگر ایسا ہو کہ اگر ہم منکر کو روکیں، منکر مکمل ختم نہیں ہوگا، برائی مکمل ختم نہیں ہوگی لیکن کم ہو جائے گی، بجائے اس کے کہ سب کے سامنے کرے، جا کر اکیلے میں وہ کر لے گا، بجائے اس کے کہ زور سے کرے، آہستہ وہ کر لے گا، بہرحال منکر میں کمی واقع ہو جاتی ہے، تو ایسی حالت میں بھی واجب ہے کہ ہم اس منکر کو روکیں، اس منکر کو روکیں، اس منکر کو منع کریں۔ اس حال میں بھی واجب ہوتا ہے، کیونکہ شریعت کے اس دنیا میں لائے جانے کا مقصد یہ ہے کہ بھلائیوں کو بڑھاوا دیا جائے، بھلائیوں کو بڑھایا جائے، خیر کے کاموں کو اونچا کیا جائے، اور شر کے کاموں کو ختم کیا جائے، یا کم سے کم سے کم ترین کیا جائے۔ تو جب آپ کے انکار سے کوئی برائی مکمل نہ رک سکتی ہو لیکن کم ہو سکتی ہو، تب بھی واجب ہے کہ آپ اس کو کم کرنے کے لیے آگے بڑھیں، یا تو ہاتھ سے یا تو زبان سے آپ روک لیں۔ ان دونوں حالتوں میں واجب ہے۔ ایک تیسری حالت یہ ہے کہ اگر آپ منکر کو روکتے ہیں، برائی کو روکتے ہیں، تو وہ آدمی وہی کام کرے گا یا کوئی دوسرا ویسے ہی کام کرے گا، وہ رکے گا نہیں، وہی کام یا تو یہاں کرے گا یا تو وہاں کرے گا۔ ایسی صورت میں آپ کو اختیار ہے، بہتر ہے کہ آپ روک دیں، اللہ کے پاس بری ہو جائیں، اللہ کے سوال سے اپنے آپ کو بچا لیں، روک دیں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ یہ تین درجے ہوئے۔
چوتھا درجہ یہ ہے کہ اگر آپ کے برائی سے روکنے سے سامنے والا ضد میں آئے گا, ضد میں آ کر برائی اور زور سے کرے گا, اور زیادہ کرے گا, بگاڑ اور کرے گا, معاملات کو اور بگاڑے گا, معاملات میں اور خرابی پیدا ہوگی, نقصان اور بڑھے گا, ایسی حالت میں واجب ہے کہ آپ دل سے انکار کریں, دل سے برا جانے. اگر ہاتھ سے آپ بڑھ کر کے روکیں, زبان سے آپ روکیں, آپ کے روکنے کے نتیجے میں برائی بڑھ جائے, آپ کے روکنے کے نتیجے میں وہ گناہ کا کام اور بڑھ جائے, ایسی صورت میں آپ ذمہ دار ہوں گے. ایسی حالت میں گناہ سے روکنا آپ پر حرام ہو جاتا ہے کہ جہاں پر گناہ کے مزید بڑھنے کا خدشہ ہو, جہاں پر گناہ کے مزید پھیلنے کا خدشہ ہو, آپ وہاں آگے بڑھ کر کے اپنی زبان چلائیں ایسی صورت میں, یا اپنا ہاتھ چلائیں ایسی صورت میں. شریعت آپ کو اس بات کا حکم نہیں دیتی کہ جا کر کے آپ منکر سے روکیں, برائی سے روکیں, بلکہ آپ پر منکر سے روکنا وہاں پر حرام ہو جاتا ہے, کیونکہ شریعت کا مقصد یہ ہے کہ برائی کو ختم کیا جائے یا کم سے کم کیا جائے, اس کی کوانٹیٹی کم کی جائے, یہ شریعت حکم دیتی ہے. جہاں پر ہمارے کرنے سے برائی بڑھتی ہو تو ایسی صورت میں برائیوں سے روکا نہیں جاتا. معزز حاضرین, یہی قاعدہ قرآن مجید میں اللہ نے ذکر کیا, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم, کہ جو لوگ اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں ان کے بتوں کو تم برا بھلا مت کہو, ان کے بتوں کو تم برا بھلا مت کہو, ان کو گالیاں مت دو, نتیجے میں اس سے بڑا منکر ہوگا, نتیجے میں اس سے بڑا منکر ہوگا, اس سے بڑا گناہ واقع ہوگا. فیسب اللہ, بدلے میں وہ اللہ کو گالی دیں گے, بدلے میں وہ اللہ کو گالی دیں گے. وجہ کیا ہوئی؟ آپ نے ان کے معبودان باطلہ کو گالی دی, آپ نے ان کے بتوں کو برا بلا کہا, نتیجے میں ان لوگوں نے اللہ کو گالی دی, تو اللہ کو گالی دینے کا سبب آپ بنے. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, اللہ نے فرمایا کہ معبودان باطلہ کو برا بلا مت کہا کرو, ان کو گالی مت دیا کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ بدلے میں وہ آگے بڑھ کر کے اللہ کو گالی دے دیں. فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ, تو اس میں یہ قاعدہ ملتا ہے کہ جہاں پر کسی چیز کے روکنے پر گناہ مزید بڑھ جاتا ہو تو ایسی صورت میں اس سے روکنے سے منع کیا گیا ہے کہ چھوڑ دے اس کام کو, ہونے دیں. رب جاننے والا ہے, اس کا حساب و کتاب رب لینے والا ہے. اللہ نے سب سے آخری درجہ ایمان کا ضرور رکھا ہے, وہ یہ ہے کہ بندہ دل میں برا جان لے, دل میں برا جان لے, اللہ کے پاس بری ہو جائے گا, اللہ کے پاس محفوظ ہو جائے گا. اگر کچھ حرکت کر لے تو وہ حرکت امت مسلمہ پر وبال لا سکتی ہیں, اس منکر کو اور بڑھا سکتی ہیں, تو اس وبال کا, اس نقصان کا ذمہ دار وہ ہوگا جس نے غیر صحیح طریقے سے, جس نے غلط طریقے سے آگے بڑھ کر کے روکنے کی کوشش کی, جس کے نتیجے میں منکر اور بڑھ گیا. معزز حاضرین, منکر کئی قسم کے ہوتے ہیں, منکر کئی قسم کے ہوتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ کسی کو مسجد سے روکنا, مسجد میں جانے سے روکنا, عبادتوں سے روکنا, یقیناً یہ گناہ ہے, یقیناً یہ گناہ ہے. اس سے کہیں زیادہ گناہ یہ ہے کہ آپ کے کسی مسئلے سے فتنہ و فساد برپا ہو جائے, فتنہ و فساد پھیل جائے. اللہ نے فرمایا والفتنۃ اکبر من القتل, قتل سے کہیں زیادہ فتنے اللہ کے نزدیک زیادہ سخت ناپسندیدہ ہیں. تو معزز حاضرین, انکار منکر, غلطیوں سے روکنا, یہ اپنی تفصیل, اپنی فقہ, اپنی سمجھ رکھتا ہے. ہر کوئی آگے بڑھ چڑھ کے اپنی زبان کا استعمال کرے اور ایسے ہی آگے بڑھ چڑھ کے بول دے, یہ چیزیں مسلمانوں کو بعض اوقات نقصان پہنچنے کا ذریعہ بنتی ہیں. معزز حاضرین, آج کل جو مسئلہ چل رہا ہے آپ لوگوں نے سنا ہوگا ضرور کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی گئی, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی گئی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کرنا بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا جرم ہے. اسلامی حکومت میں اگر ایسا ہو تو اسلام ایسے لوگوں کے قتل کا حکم دیتا ہے, اسلامی حکومت اگر ہو ایسے لوگوں کے قتل کا حکم صادر کرتی ہے. لیکن جہاں پر اسلامی حکومتیں نہ ہوں وہاں پر اس قسم کے واقعات آ جائیں تو ایسی صورت میں ایک مسلمان کا رد عمل کیا ہونا چاہیے؟
چاہیے. ایک مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے؟ معزز حاضرین یاد رکھیں، وما اصابكم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ تم کو جو مصیبت بھی آتی ہے، جو تکلیف بھی تم کو آتی ہے، یاد رکھیں یہ تمہارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہوتے ہیں جن کی وجہ سے تم کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا کر دیے جاتے ہو. اور مصیبت اگر دنیا کی ہو وہ بھی مصیبت ہے، مصیبت اگر ایمان کی ہو وہ اس سے کہیں زیادہ بڑی مصیبت ہے، مصیبت ہمارے اپنے ایمان کی آزمائش کی ہو وہ اس سے بڑی زیادہ مصیبت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو برا بھلا کہا جائے، نعوذ باللہ اللہ کے تعلق سے غلط الفاظ استعمال کیے جائیں، یا شاعر اسلام کے تعلق سے غلط باتیں کہی جائیں، یاد رکھیں یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں، یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں جو اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھاتا ہے کہ شاید کہ ہم اپنے آپ کو سدھار کے لے کر کے آ جائیں، شاید کہ اپنے آپ کو سدھار کے لے کر کے آ جائیں، اللہ کے دین کی طرف لوٹا کر کے آ جائیں. معزز حاضرین ایسے حالات میں ایک عام مسلمان کا موقف ہونا کیا چاہیے؟ اسی حدیث کی روشنی میں من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ، اگر منکر دے گا تو اپنے ہاتھ سے روکو، طاقت نہ ہو اپنی زبان سے روکو، یا کم از کم اپنے دل میں برا جانو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی، اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی، اس کا مسئلہ کچھ مختلف ہے، اس کا مسئلہ کچھ مختلف ہے. یہاں پر صرف منکر کی بات نہیں ہے، بلکہ منکر سے بڑھ کر کے اللہ کے نبی کی طرف سے دفاع، اللہ کے نبی کی طرف سے ڈیفنس کا مسئلہ آتا ہے. لیکن وہ قوم اللہ کے نبی کی طرف سے کیا دفاع کر سکے گی جن کو اللہ کے نبی کی سیرت کا نہیں پتا، اللہ کے نبی کو صحیح طور پہ جانتے نہ ہو، اللہ کے نبی کی سنتوں کی جن کے پاس کوئی مقام و مرتبہ نہ ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا ان کے پاس کوئی مقام نہ ہو، ایسی قوم اللہ کے نبی کا دفاع نہیں کر سکتی. ایسی قوم اللہ کے نبی کا دفاع نہیں کر پائے گی جن کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت نہ ہو، زبان پر دعوے ہو، دل محبت سے سرشار نہ ہو، ایسی قوم اللہ کے نبی کا دفاع نہیں کر پائے گی. معزز حاضرین اللہ کے نبی کی عزت کا دفاع کرنا یہ ایمان والوں کی نشانی ہے. لیکن اسی حدیث کی روح میں ہم دیکھیں گے کہ منکر اگر ہو طاقت ہاتھ سے روکنے کی، وہ ہاتھ سے روکے، ہاتھ سے نہ روک سکتے وہ زبان سے روکے، زبان سے نہ روک سکتے ہوں اپنے دل میں برا جانے. تو آج کل کے ہمارے اپنے ایسے ماحول میں ہاتھ سے روکنے کی طاقت معاملات کو بگاڑ سکتی ہے. ہمارے اپنے ہندوستان میں اگر کوئی آگے بڑھ کر کے معاملات اپنے ہاتھ میں لے لے، معاملات اپنے ہاتھ میں لے کر کے کوئی غلط قسم کی حرکت کر بیٹھے، یہ اس پر وبال ہے، اس کے رشتہ داروں پر وبال ہے، اس کے گھر والوں پر وبال ہے، اس کے تمام خاندان والوں پر وبال ہوگا، اس کے ملنے جلنے والوں پر مصیبت لائے گا، بلکہ امت مسلمہ پر مصیبت لائے گا. واقعہ ہم نے قریب میں دیکھا، خود اپنے شہر بنگلور میں کے جی ہلی کے مسئلے کو ہم نے دیکھا. آج بھی کئی نوجوان سلاخوں کے پیچھے ہیں اسی مسئلے کو لے کر کے. اسلام کے دشمن چاہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کر کے مسلمانوں کو بار بار اکسائیں، غلط قسم کی حرکتوں پر آمادہ کرائیں، غلط قسم کی حرکتوں پر اکسائیں، تاکہ وہ کوئی غلط حرکت کر بیٹھے، اس کے بعد ان کا شکنجہ ان پہ آئے، ایک کے بدلے دس، دس کے بدلے سو، ہزار کو پکڑیں. یہ ان کی خواہشیں ہوتی ہیں، یہ ان کے مکر ہوتے ہیں، یہ ان کی سازشیں ہوتی ہیں. اور میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ آپ کے انکار سے اگر مصیبت بڑی ہوتی ہو، مصیبت بڑھ جاتی ہو، تو آپ کا انکار آپ کے لیے جائز نہیں ہوتا، جائز نہیں ہے کہ آپ آگے بڑھ کر کے اپنے ہاتھ سے کوئی حرکت کریں. معزز حاضرین ایسی صورت میں ہمیں کرنا یہ چاہیے کہ ہم اپنے ایمان پر روئیں، اپنی کمزوری پر روئیں، اپنے ایمان کی کمزوری کو دیکھیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اور اللہ سے، اللہ کے دربار میں جا کر کے روئیں، گڑگڑائیں کہ ہمیں اتنی طاقت نہیں ہے، ہم میں اتنی حیثیت نہیں ہے کہ اس کے نبی کا، اس کے حبیب کا، اس کے خلیل کا ہم دفاع کر سکیں. اللہ کے دربار میں رونے گڑگڑانے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے. اگر ہم کمزور نہ ہوتے، ہمارا ایمان کمزور نہ ہوتا، تو اللہ کے نبی پر زبان دراز کرنے والا کوئی نہ ہوتا. یہ ہمارے اپنے ایمان کی کمزوری ہے جس کی وجہ سے زبان درازیاں ہوتی ہیں. وہیں پر
وہی پر اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کے جواب میں کچھ لوگ اپنی زبان کا استعمال کرتے ہیں، زبان کا استعمال کرتے ہوئے اسلامی اخلاق کا کوئی خیال نہیں رکھتے، اسلامی حدود کا کوئی خیال نہیں رکھتے، نتیجے میں بدل پلٹ کر کے ان کے معبودان باطلہ کو گالی دینا، ان کو برا بلا کہنا، ان کا مذاق اڑانا، ان کے تعلق سے غلط سلط باتیں کہنا۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی شریعت مطہرہ میں اس بات سے منع کیا ہے کہ زبان کا استعمال بڑا سوچ سمجھ کر کے ہو، انکار منکر میں بھی کیوں نہ ہو، زبان سوچ سمجھ کر کے استعمال کریں کہ ایسا نہ ہو کہ زبان کے استعمال سے آپ کے انکار سے معاملہ اور بگڑ جائے۔ معزز حاضرین، سوشل میڈیا آج کا عام ہے، سوشل میڈیا پر مختلف چہرے آتے ہیں، مختلف لوگ آتے ہیں، اسلام کے نام سے دفاع کرتے ہیں، اسلام کی طرف سے دفاع کرتے ہیں، ہو سکتا ان کی نیتیں اچھی ہوں گی، بلکہ ان میں کئی ایسے ہیں جو نیتوں کے بھی خراب ہیں، بلکہ خرید کر لا کر بٹھائے جاتے ہیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے، اسلام کو رسوا کرنے کے لیے۔ تو ایسے لوگ، ایسی ایسی حرکتیں، ایسی ایسی باتیں کہے جاتے ہیں جو بجائے اس کے کہ اسلام اور مسلمانوں کو فائدہ پہنچائے نقصان پہنچانے لگتے ہیں، نقصان پہنچانے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبان کا بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کرنا چاہیے، خصوصی طور پر جن کی باتیں سوشل میڈیا پر پھیلتی ہوں، نیوز چینلز میں آتے ہوں، لوگوں کے سامنے آ کر اسلام کا دفاع کرنے کی کوشش کرتے ہوں، ان کی ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے، ان کا ایک لفظ فتنے کا باعث بن سکتا ہے، ان کی ایک بات امت مسلمہ پر کئی وائلات، کئی مصیبتیں لا سکتی ہے، اور وہ اس کے ذمہ دار ہوں گے، وہ اس کے ذمہ دار ہوں گے جنہوں نے اپنی زبان کا غلط استعمال کیا ہو۔ انکار منکر زبان سے ہونا ضرور چاہیے، لیکن اسلامی حدود قیود میں رہتے ہوئے، اس کے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے، اور اس کے بعد سب سے آخری درجہ دل کے انکار کا ہے۔ دل میں ضرور برا جانیں گے، دل میں ضرور برا جانیں گے، اور برا جان کر کے اپنے آپ پر روئیں، اپنے آپ پر گڑگڑائیں، اللہ کے ہاں لوٹ کر کے آئیں، اپنی غلطیوں کو دیکھیں، اپنی کوتاہیوں کو دیکھیں، اپنی ایمان کی کمزوری کو دیکھیں، اور اپنے آپ کی اصلاح کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، معاملات بڑی جلدی بگڑتے ہیں، معاملات بڑی جلدی بگڑتے ہیں، سدھرتے سدھرتے زمانہ لگ جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی احکام کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمارے دلوں کو ایمان سے اور شریعت الہیہ کی محبت سے سرشار کر دے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں، الرفق سبیل الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، کہ دیکھیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، اس کی سب سے بڑی جو صفت ہے، اس میں سب سے بڑے جو اخلاق پائے جاتے ہیں، وہ نرمی ہے۔ بھلائی کا حکم نرمی سے دیا جاتا ہے، انکار منکر نرمی سے کیا جاتا ہے۔ ولہذا قیل لیکن امرک بالمعروف بمعروف ونہیک عن المنکر غیر منکر، کہتے ہیں کہ دیکھو، اگر کسی بھلائی کا حکم دیتے ہو تو بھلائی کا حکم دینا بھی ایک بھلائی ہے، اس کو بھلے انداز سے کرنا چاہیے۔ برائی سے روکنا ایک نیکی ہے، تو برائی سے روکنا خود فی نفسی برائی نہ بن جائے، برائی سے روکنا فی نفسی برائی نہ بن جائے، گالی گلوچ کر کے، زبانی کر کے، بری باتیں کر کے، برا بھلا کہہ کے انکار منکر نہیں کیا جاتا۔ منکر کا انکار ایسے نہیں کیا جاتا کہ بندہ گالی گلوچ کرے، بد زبانی کرے، پلٹ کر کے معبودان باطلہ کو کچھ کہے۔ یہ نبوی طریقے سے بالکل ہٹا ہوا طریقہ ہے، سلف صالحین کے طریقے سے بالکل ہٹا ہوا طریقہ ہے کہ بندہ انکار منکر کے نام پر اپنی زبان کھولے، لیکن اس کی زبان بجائے اس کے کہ منکر کو کم کرے، منکر کو کم کرے،
منکر کو اور بڑھانے کا ذریعہ بنتی ہے، غلطیوں کو اور اونچا کرنے کا، پھیلانے کا ذریعہ بنتی ہے۔ ایسے حالات میں اس انسان کو چاہیے کہ اپنی زبان کو بند رکھے، انسان کو چاہیے کہ اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھے، بجائے اس کے کہ وہ فائدہ پہنچائے لوگوں کو نقصان کا سبب بنتا ہے، لوگوں کے لیے مصیبتوں اور آفتوں کا سبب بنتا ہے۔ تو معزز حاضرین، امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ امت کا ایک سب سے بڑا فریضہ ہے، اس کو جاننا چاہیے، اس کے وجوب کو سمجھنا چاہیے، اس کے احکام کی تفصیل معلوم کرنی چاہیے کہ کب کیسے انکار کیا جائے، کس پر انکار کیا جائے، ہاتھ سے کہاں پہ انکار ہوگا، زبان سے کہاں پہ انکار ہوگا، کہاں پر انسان اپنے دل میں برا جانے گا۔ بغیر ان تمام کو معلوم کیے کہ جوش جذبے میں آ جانا، آ کر کے غلط قسم کی حرکتیں کر لینا، یہ اسلام کبھی اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے، اسلام کبھی اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ اسلام تو یہ تعلیم دیتا ہے کہ آپ لوگوں کو نفع پہنچانے والے بنیں، سب سے بہتر انسان وہ ہے جس کی ذات سے لوگوں کو نفع پہنچے، اور سب سے بدترین انسان وہ ہے جو دوسروں کو نقصان پہنچائے، دوسروں کو نقصان پہنچائے۔ تو معزز حاضرین، ایسے حالات میں ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، ہمیں اللہ کے سامنے جا کر رونے گڑگڑانے کی ضرورت ہے، ہمیں اللہ کے سامنے جا کر کے اپنی کمزور ایمانی کا شکوہ کر کے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ کمزور ایمانی جب تک رہے گی مصیبتوں پر مصیبتیں آ سکتی ہیں، آفتوں پر آفتیں آ سکتی ہیں، اور یہ تمام اس لیے ہیں کہ شاید کہ ہم پلٹ کر کے آ جائیں، شاید کہ ہم لوٹ جائیں، شاید کہ ہم سمجھ جائیں، شاید کہ ہم نصیحت حاصل کر لیں۔ اللہ نے فرمایا لعلہم یرجعون، لعلہم یرجعون، شاید کہ لوگ اللہ کی طرف لوٹ کر کے آئیں۔ اس لیے عام طور پر آزمائشیں مصیبتیں آتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ایسے حالات میں جو حالات جس قسم کے نظر آتے ہیں تو اس میں انسان کی اپنی جو طاقت ہو اتھارٹیز تک پہنچ کر اس معاملے کو پیسفل انداز سے کرنے کی جو حیثیت اللہ نے دی ہو، ان حیثیتوں کو ضرور اپنائے۔ وہ اس کی اپنی طاقت ہے، وہ اپنی طاقت کے اعتبار سے اپنے بات کو منانے کی جو مثبت کوشش کر سکتا ہے، پیسفل طریقہ جو ہو سکتا ہے وہ ضرور اپنائے، لیکن کوئی بھی ایسی حرکت جو مسلمانوں پر مصیبت کا ذریعہ بنے، یہ تمام حرکتیں شریعت میں حرام ہیں، شریعت میں حرام ہیں۔ ایسے تمام اعمال شریعت میں حرام ہیں کہ بندہ جس میں اکیلا جوش میں آ جائے، کچھ لوگ جوش میں آ جائیں، مصیبت ہزاروں پہ آئے، مصیبت سینکڑوں پہ آئے، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اس کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.